ओए, मुझे की एक बात बताओ। मुझे एक चीज का पता है जिससे खाने से रोजा नहीं टूटता। हाँ हाँ बताओ यार, वो कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके खाने से रोज़ा नहीं टूटता? चमाट चमाट के खाने से ना रोजा नहीं टूटता। ये रोज़े की हाल में तुम्हें बोंगी मारना ज़रूरी थी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मुमकिन है कि जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो रमज़ान के काफ़ी सारे रोज़े गुजर चुके होंगे। आपसे गुजारिश है कि आप हमें भी अपनी दुआओं में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करें और अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जज़ाकल्लाह। अस्सलामुअलैकुम। गैस के मेन्यू में खुशामदीद। उर्दू में मालूमात हासिल करने के लिए एक दबाएं, इंग्लिश में मालूमात हासिल करने के लिए 2 दबाएं, गैस की शिकायत के लिए 1 दबाएं, गैस के बिल की अदायगी के लिए 2 दबाएं। हमारे नुमाइंदे से बात करने के लिए अपने वालिदैन के पाँव दबाएं। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम आसिफ है जी। फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? वालेकुम अस्सलाम। ये सुई शुक्रन गैस के ऑफिस का ही नंबर है ना? नहीं, ये गफूर चाय वाले का ऑफिस है। अरे भाई, सुई शुक्रन गैस के ऑफिस में कॉल की है तो सुई शुक्रन गैस का ही ऑफिस होगा ना। हमारे यहाँ इफ्तारी और सहरी में गैस बंद हो जाती है। ओह अच्छा अच्छा, ये पेट की खराबी की वजह से हो रहा है। ऐसा करें, आप किसी डॉक्टर से रुजू करें, ये गैस के ऑफिस का नंबर है। अरे मैं चूल्हे की गैस की बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ सहरी और इफ्तारी में गैस बंद हो जाती है जिसकी वजह से हमें सहरी में काफ़ी दिक्कत का सामना है। देखिए, पहली तो बात ये है कि सहरी का गैस से कोई ताल्लुक नहीं है। लोग तब भी सहरी किया करते थे और रोज़े रखा करते थे जब गैस दरियाफ्त नहीं हुई थी। लिहाजा ज़्यादा शोर मत मचाइए, रोज़ा रखिए और मुझे भी थोड़ा आराम करने दें। सुबह ही सुबह आ जाती हैं कंप्लेन करने। इसमें कुछ शक नहीं है कि हमारी ख़वातीन सहरी में सबसे पहले जागती हैं, फिर सहरी तैयार करती हैं। इसके अलावा जब सहरी जब सब लोग कर लेते हैं तो आखिर में उनको वक्त मिलता है सहरी करने का। इसी तरह फिर दोपहर में जो बच्चे वगैरह होते हैं जो रोज़ा नहीं रखते हैं उनके लिए दोपहर को खाना तैयार करना, और इसी तरह फिर 4 बजे दोबारा से जो है वो इफ्तारी का मामलात शुरू हो जाते हैं। तो हमें सिर्फ कोशिश ये करनी चाहिए कि हम उनका साथ दें। अगर उनका साथ दे सकते हैं उनका हाथ बटा दें, और अगर हाथ नहीं भी बटा सकते तो कम से कम उनकी जो बनाई हुई चीज़ें हैं उनमें नुक्स ना निकालें, उनको मोटिवेट करें और तनकीद वगैरह ना करें। क्योंकि जैसे होते हैं इन गर्मी के रोज़ों में आप भी जानते हैं कि कितना मुश्किल है और उन्होंने ख़ुद भी रोज़ा भी रखा होता है और तमाम चीज़ों को भी चलाना। तो आइए देखते हैं वीडियो। बेगम रोज़े के बाद काफ़ी कमज़ोरी हो जाती है। यही वजह है कि उठने में काफ़ी दुश्वारी होती है। अरे कमजोरी वगैरह कुछ नहीं है। दरअसल इफ्तारी को इफ्तारी समझकर किया करें, वलीमा समझकर मत खाया करें। अरे, खाने पीने का कोई आइटम रह गया है तो बताओ, वरना तरावी के लिए निकलो, देर हो रही है। अरे अब कोई आइटम नहीं बल्कि आइटम बम चलाना बाकी रह गया है। इफ्तारी इफ्तारी, ऊपर से चने शरबत समोसे पकोड़े। 4 बजे से इफ्तारी बनाने बैठी हूँ और ऊपर से कम वक्त हमारी गैस की लोड शेडिंग ने तंग कर रखा है। अरे इतना गुस्सा मत करो। ओ मैडम, आप किसके इंतजार में बैठी हुई हैं बर्तन धोने के लिए? तुम्हारे काला फुप्पो ने नहीं आना? अच्छा अम्मी उठ रही हूँ। एक तो इफ्तारी के बाद जो बर्तन होते हैं ना, तौबा अल्लाह माफ करे, खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। पता है भाई, खाला और पप्पो तो खैर रशिया और अमेरिका की तरह हमें पाकिस्तान समझकर इस्तेमाल करती हैं, काम वाम नहीं आएंगी। हाँ अच्छा, तो ये तो कॉमन सी बात है। आपने देखा होगा कि अक्सर औकात हम जो ऑफिस में होते हैं रमज़ान के दौरान, रमज़ान में अक्सर अपना टाइम पास करने के लिए जो है वो देर देर तक लेट सिटिंग उसमें कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं। और उसमें जो है वो ज़्यादातर हम लोग क्या करते हैं, लोग गेम खेल रहे होते हैं या वीडियोस देख रहे होते हैं, जो कि ऑफिस का काम नहीं होता। तो याद रखें कि रोज़ा हमें इस बात की भी कभी दर्स देता है कि आपका जो टाइम जो है वो ऑफिस का टाइम है तो उसमें ऑफिस के ही काम कर सकते हैं, यानी ऑफिस से रिलेटेड कोई लर्निंग कर लें या ऑफिस से रिलेटेड काम करें। अगर आप वीडियोस देख रहे हैं या वीडियो गेम खेल रहे हैं तो इसका मतलब है आप अपने काम में जो है वो आप उस वक्त को जो है वो अपने
غلط کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور یہ بھی گناہ کی بات ہے جو وہ ایک قسم کی جو اپنی روزی جو ہے وہ حلال نہیں کر رہے. تو اس بات کا خیال رکھیں کہ اس وقت کو جو ہے وہ اس آفس کا ہے تو اس آفس کے لیے ہی یوز کریں. تو گائز جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ رمضان کی وجہ سے آفس ٹائمنگ جو ہے وہ کم کر دی گئی ہے تاکہ آپ گھر جا کر روزہ افطار کر سکیں. ارے بھائی کوئی بھی گھر نہیں جائے گا، افطاری تک پب جی چلے گا، ٹھیک ہے نا؟ ہاں ہاں میں رکنے کے لیے تیار ہوں، لیکن دیکھنا باس کو نہ پتہ چلے. ارے آپ سب ابھی تک آفس میں ہی ہیں، افطاری میں صرف آدھا گھنٹہ بچا ہے. جی سر تھوڑا سا گیم رہ گیا تھا بس. گیم؟ نہیں سر تھوڑا سا کام رہ گیا تھا. اوکے میں نکل رہا ہوں، آپ لوگ دیکھ لیجئے گا. اللہ حافظ. جیسا کہ دوستوں ہم نے دیکھا ہے کہ باقی ہر جگہ پہ ہم لوگ اپنی مسلک کو لے کر آ جاتے ہیں اور آپس میں ہمارے اختلافات رہتے ہیں، لیکن بعض جگہوں پہ ہم لوگ تمام چیزوں سے بالا تر ہو کر آپس میں متحد ہو جاتے ہیں. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے مسلک میں کہیں پہ 8 تراویح ہوتی ہے، کہیں پہ 20 تراویح پڑھی جاتی ہے، لیکن ہم لوگ جو ہیں وہ کبھی 4 پڑھ کے نکل جاتے ہیں تو کبھی 8 پڑھ کے نکل جاتے ہیں. تراویح جو ہے وہ ایک نفلی عبادت ہے اور اس کو باجماعت بھی ادا کیا جا سکتا ہے، بغیر جماعت کے بھی ادا کیا جا سکتا ہے. لیکن کوشش کریں رمضان المبارک میں جیسے کہ باجماعت تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹی جا سکیں، کیونکہ اس ماہ رمضان میں ہر چیز کا ڈبل ٹرپل ثواب کر دیا جاتا ہے اور اس قدر بڑھا دیا جاتا ہے کہ آپ کی سوچ سے بھی بڑھ کر ہے. سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس قدر ثواب کو جو ہے وہ اجر کو بڑھا دیا جاتا ہے. تو کوشش کریں باجماعت نمازیں ادا کریں، تراویح باجماعت ادا کریں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹیں. جہاں تک اعتکاف کا تعلق ہے تو اعتکاف ہمیشہ صرف مسجد میں ہی ہوتا ہے، گھر میں اعتکاف نہیں ہوتا، چاہے خواتین ہوں یا مرد ہوں. ہمارا المیہ یہ ہے کہ خواتین بازاروں میں جا سکتی ہیں، مزاروں میں جا سکتی ہیں، لیکن ایک جا نہیں سکتی تو صرف مسجد میں نہیں جا سکتی. اعتکاف مسجد میں ہی جائز ہے. تو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 187 ہے جس میں یوں بتایا گیا اور جب تم مسجد میں اعتکاف بیٹھے ہو تو اپنی عورتوں سے مباشرت نہ کرو. یہ بات تبھی پوری ہو سکتی ہے جب عورتیں بھی مسجد میں اعتکاف بیٹھی ہوں گی، ورنہ اگر کوئی شخص مباشرت کے غرض سے اپنے گھر داخل ہوگا یا گھر جائے گا تو مسجد سے نکلتے ہی اس کا اعتکاف تو ویسے ہی ٹوٹ جائے گا. تو مباشرت تو دور کی بات ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی عورتیں مسجد میں ہی اعتکاف بیٹھا کرتی تھیں، لہٰذا کسی بھی حدیث یا قرآن سے ثابت نہیں ہے کہ عورتیں گھر میں اعتکاف بیٹھیں. گھر میں اعتکاف نہیں ہوتا. یار تراویح کے لیے آج آؤ گے نا؟ ہاں ضرور آؤں گا، لیکن پیسے یاد سے لے کر آنا. ارے وہ کیون والا اپنا دوست ہے، فکر نہیں کرو. یار کہیں سٹا مارتے ہوئے سگریٹ پیتے ہوئے کوئی دیکھ نہ لے. ارے سارا بچپن گزرا ہے تراویح کے دوران ویڈیو گیم کھیلتے ہوئے، آج تک تیرا بھائی کبھی نہیں پکڑا گیا. باسط بیٹا آج دیر کر دی تراویح میں. ابا میں نے پوری تراویح پڑھی ہے، آپ 8 پڑھ کے آگے ہوگے. باسط بیٹا آج دیر کر دی تراویح میں. ابا میں نے پوری تراویح پڑھی ہے، آپ 8 پڑھ کے آگے ہوگے. باسط بیٹا آج پھر دیر ہوگی نماز میں. ابا میں نے پوری تراویح پڑھی ہے، آپ 8 پڑھ کے آگے ہوگے. ارے کون سی مسلک میں چلا گیا ہے؟ میں نے بھی تو 20 تراویح پڑھ کر آیا ہوں. یہ 22 تراویح کون سے مسلک میں ہوتی ہے؟ یہ 2 تراویح پان والا تو نہیں پڑھا رہا؟ سارا رمضان سٹا مارتے ہوئے سگریٹ پیتے ہوئے گزر گیا اور میں سمجھ رہا ہوں میرا بیٹا نمازی بنا ہے. اللہ پاک کی ذات کس قدر نوازتی ہے، کس قدر مہربان ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ شوال کے 6 روزے، یعنی اگر آپ شوال کے 6 روزے رکھ لیں، جیسے کہ صحیح مسلم میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو اس نے سارے سال کے روزے کا اجر دیا جائے گا. یعنی آپ نے رمضان کے تمام روزے رکھے، اس کے بعد آپ کے اگر جو روزے رہ گئے ہیں، اگر آپ چاہیں تو اگر روزے کم ہیں یعنی آپ چاہیں تو وہ روزوں کی گنتی پہلے پوری کر لیں، اور اگر آپ ان کی گنتی پوری کر نہیں سکتے، وہ زیادہ روزے چھٹے ہوئے ہیں تو آپ ان کو بعد میں بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ پہلے ماہ شوال میں شوال کے 6 روزے رکھیں. تو اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ کو اس پورے سال کے روزے رکھنے کا ثواب ملے گا. یعنی ایک اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا بونس رکھا ہے کہ خالی یہ 6 روزے رکھ لیں گے اور رمضان کے روزے رکھیں گے تو آپ کو پورے سال کا روزے رکھنے کا ثواب ملے گا. اور اگر آپ یہی چیز پورے زندگی میں دہراتے رہتے ہیں
تو سمجھ لیں پورے کا پوری زندگی آپ کو روزے رکھنے کا ثواب ملے گا. یعنی ایسا پاسبل ہی نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص ساری زندگی بلا ناغہ روزہ رکھے، لیکن اس عمل سے، ان 6 روزوں سے آپ کی ساری زندگی آپ کو ثواب ملے گا ساری زندگی میں روزے رکھنے کا. تو آپ بھی کوشش کریں زیادہ سے زیادہ رمضان کے روزے تو رکھیں گے، شوال کے روزوں کو بھی رکھیں، اور اس سے اس اللہ پاک نے جو آپ کو اور ہمیں ایک آفر دی ہے اس سے بھی مستفید ہو سکیں. جزاک اللہ. رمضان میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے روزے کو گانے سن کے، ویڈیو دیکھ کے گزار دیتے ہیں، اور بعض لوگ سو کر اپنے روزے کو گزار دیتے ہیں. ساری رات جاگنے کے بعد صبح آفس میں ایک الگ ہی ماحول بنا رہتا ہے، انسان بالکل نشے کی حالت میں رہتا ہے، آدھا تو نیند میں ہی کام چلتا رہتا ہے. گھر میں ایک کریکٹر ضرور ہوتا ہے جس بیچارے کا روزہ نہ ہونے کی وجہ سے اس دن بھر اس سے تمام تر کام کروائے جاتے ہیں، اور عین افطاری کے وقت اسے یہ کہہ کر پیچھے کر دیا جاتا ہے کہ تمہارا کون سا روزہ ہے. دوستو جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ بہت سے لوگ جو لاسٹ رمضان میں ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے ہمارے ساتھ سحریاں کی، افطاریاں کی، لیکن اب وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے کہ کوشش کریں اس رمضان کو آخری رمضان سمجھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ نیکیاں حاصل کریں، تاکہ ہم اس رمضان میں اپنے تمام گناہوں کی مغفرت کر لیں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آخر میں اپنے دوست غفور کو اجازت دیں. اللہ حافظ.